اغوا کے بعد قتل ہونے والے ڈاکٹر وسیم کی لاش کی تلاش کے لیے دوسرے روز بھی سرچ آپریشن، ریسکیو کی ٹیم کشتی کے ذریعے لاش ڈھونڈنے میں مصروف۔ ڈاکٹر وسیم کو چار روز قبل نصیر آباد کے علاقے سے اغوا کاروں نے قتل کر کے لاش نالے میں پھینک دی۔ بلدیاتی نمائندوں کے اختیارات کا معاملہ لارڈ میئر متحرک، پنجاب بھر کے اضلاع کے میئرز اور ڈسٹرکٹ کونسلز کے چیئرمینز کو اکٹھا کر لیا۔ سپریم کورٹ میں اختیارات سے متعلق پٹیشن دائر کرنے سے متعلق اجلاس، میئر کا کہنا ہے کہ حکومت ترقیاتی منصوبوں کی راہ میں ہال جان بوجھ کر فلاحی منصوبے روک رہی ہے۔ لارڈ میئر کا الزام، اختیارات کے لیے سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹایا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کا دورہ لاہور ملتوی، وزیر اعظم آج میاں والی کا دورہ کریں گے، نمل یونیورسٹی کے کانووکیشن میں شرکت کریں گے۔ دریائے چناب پر زیر تعمیر آبی منصوبے بھارت کا معائنے کے لیے گرین سگنل، انڈس واٹر کمشنر کی سربراہی میں پاکستان کا 3 رکنی وفد بھارت روانہ۔ انڈس واٹر کمشنر مہر علی شاہ کہتے ہیں کہ بھارت نے منصوبے میں تبدیلیاں کی، معلومات کا تبادلہ ہو رہا ہے، دورے کے دوران سائٹ کا وزٹ بھی کریں گے۔ قتل کی واردات یا خودکشی، رائیون کے علاقے سے دو افراد کی لاشیں برآمد، جام بحق ہونے والوں میں وسیم اختر اور جاوید کے نام سے ہوئی، پولیس تحقیقات میں مصروف۔ اتوار بازاروں میں لال ٹماٹر غائب، شادمان اتوار بازار میں کچے ٹماٹر بھی 40 روپے کلو فروخت ہونے لگے۔ موسمی سبزیوں کے دگنے دام، آلو 20، پیاز 30 روپے، شملہ مرچ 80 روپے، مونگرے 50 روپے، سبز مرچ 50 روپے میں فروخت ہونے لگے۔ گیس لوڈ شیڈنگ سے جان چھوٹی، نہ ایل پی جی سستی ہوئی، ایل پی جی مافیا عوام کو دونوں ہاتھوں سے لوٹنے میں مصروف۔ ضلعی انتظامیہ اور اوگرا کی مقرر کردہ قیمتوں پر عمل درآمد کرانے سے گریزاں۔ جنوری کی سرد ہواؤں کے تھپیڑے، سفید پوش طبقے کا سردی سے بچنے کا سہارا، لنڈا بازار بھی مہنگا، جیکٹ 1000 روپے، جرسیاں 200 سے 500 روپے اور جوگر 800 سے 1200 روپے دستیاب ہیں۔ شہری مہنگائی کے طوفان سے پریشان۔ گلگت بلتستان کے طلبہ کا دا کچن جیمبو کا آغاز، جماعت اسلامی کے رہنما احمد سلمان بلوچ نے کچن کا افتتاح کیا۔ مہنگائی کے باعث جیب خرچ سے گزارا نہیں ہوتا، نہ فیسیں ادا ہوتی ہیں، طلبہ کا موقف۔ اتوار کے روز روایتی ناشتے کے مزے، گوال منڈی میں ناشتہ پوائنٹس پر رش، شہری بونگ پائے، حلیم، نان چنے اور حلوہ پوری سے لطف اندوز ہونے لگے۔ چھٹی کے روز شہر میں جگہ جگہ کرکٹ، لاہوریوں نے خوب چوکے چھکے لگائے، صرف گراؤنڈز نہیں سڑکوں پر بھی کرکٹ میچز کی بھرمار۔ سنڈے کے روز گورنر ہاؤس کے دروازے شہریوں کے لیے کھلے، شہریوں کی بڑی تعداد فیملیز کے ہمراہ سیر میں مگن، شٹل سروس کے بھی مزے۔